ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. اسٹوڈیو اسلام میں سارے لوگوں کا استقبال ہے. اللہ کے ناموں کا معنی مطلب مختصر طور پر بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ ناموں کی تفصیل تو ہم نے بیان کی. آج اللہ کے تین صفاتی ناموں کا مختصر مطلب بیان کرنے کی کوشش کریں گے. یہ تینوں لفظ قرآن میں ایک ساتھ آئے ہوئے ہیں، اس لیے ہم نے تینوں لفظ کو ایک ساتھ بتا دینا مناسب سمجھا. هو اللہ الخالق البارئ المصور، اللہ یہ پیدا کرنے والا، اللہ یہ وجود بخشنے والا، اللہ یہ نقشہ بنانے والا، اسی کے لیے پیارے نام ہیں، یہ اللہ نے فرمایا. اب تین نام ہو گئے، ایک خالق، ایک باری، ایک مصور. عربی میں بولیں گے ال ملا کر بولیں گے الخالق، الباری، المصور. لہذا ان کا معنی سمجھیے. قرآن مجید میں الخالق کا لفظ بہت استعمال ہوا ہے، خلق، یخلق، خالق، یہ سب استعمال ہوا. خلق پیدا کیا، خالق پیدا کرنے والا، یخلق پیدا کرتا ہے، یہ سب ہوا قرآن مجید کے اندر پیدا کیا. ان ساری چیزوں کا پیدا کرنا ہوا اللہ کی صفت ایک ہے کہ اللہ ہی ہر چیز کو پیدا کرتا ہے. ایک ہے پیدا کرنا اور ایک ہے جننا. ماں باپ جنتے ہیں، ماں باپ سے جو اولاد ہوتی ہے ماں جنتی ہے، ماں پیدا نہیں کرتی، پیدا اللہ کرتا ہے، ماں جنتی ہے. لہذا پیدا کرنا بھی اللہ کی ایک ایسی صفت ہے کہ جس کے اندر ایک ادنا شائبہ بھی دوسرے کی شرکت کا نہیں ہے. اللہ نے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا قرآن مجید کے اندر، یہ پیدا کیا، یہ پیدا کیا، یہ پیدا کیا. اس کا اللہ نے پوچھا ھذا خلق اللہ، یہ سب اللہ نے پیدا کیا. فارونی ماذا خلق الذین من دونی، دوسرے لوگوں نے کیا پیدا کیا بتاؤ. اللہ اکبر، بلے ظالمون فی غلال مبین، یہ ظالم تو کھلی گمراہی میں ہیں. لہٰذا دیکھے پیدا کرنا بھی اللہ کی خاص صفت ہے. اللہ نے کہا کہ بے شک جن لوگوں کو تم اپنی مدد کے لیے بلاتے ہو انہوں نے اپنے آپ کو بھی پیدا نہیں کیا، دوسروں کو بھی پیدا نہیں کیا، بلکہ ان سب کو اللہ نے پیدا کیا. اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کے اندر کہ جن کو تم اللہ کے علاوہ بلاتے ہو ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے ہو. مکھی جس چیز کو چوس لیتی ہے اپنے پیٹ میں اس کو بھی نہیں نکال سکتے. اللہ اکبر، اللہ کتنی بڑی قدرت. تو خالق کا مطلب ہے پیدا کرنے والا، ارادہ کر کے پیدا کرنے والا، جو چاہتا ہے اس کو پیدا کرنے والا. بنانا اور ہے، پیدا کرنا اور ہے، جسے میں نے بتایا جننا اور ہے، پیدا کرنا اور ہے. انسان ساری چیزیں بناتا ہے، بیٹری کے ذریعے، پیٹرول کے ذریعے اس کو چلاتا ہے اور سب کام بھی کراتا ہے جیسے روبوٹ وغیرہ ہے، یہ سب تو بناتا ہے، پیدا نہیں کرتا. یہ ایک مکھی کو نہیں پیدا کر سکتے، ایک مچھر کو پیدا نہیں کر سکتے. یہ اللہ ہی کی قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یہ اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے. لہذا اللہ کی قدرت میں سے قدرت ہے پیدا کرنے والا. اب خلقہ کا لفظ صرف پیدا کرنا اتنا ہی نہیں ہے، خلقہ کا مطلب یہ بھی ہے روزی دینے والا بھی، جیسے رزاق ہے نا ویسے خلقہ. من یرزق من السماء والارض، آسمان اور زمین سے روزی کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. لہذا خلقہ کے اندر رزق کی صفت بھی ہے، جس کو پیدا کیا اس کو کا انتظام کرنا روزی کا، اس کی ساری ضروریات کا، یہ بھی اللہ کی صفات میں سے آتا ہے. لہذا بہت بڑا فرق ہے. اللہ نے کہا فتبارک اللہ احسن الخالقین، اللہ تعالیٰ نطفے کو
اور جو ہے ماں کے پیٹ میں جاتا ہے تو اس کے بعد وہ لوچھڑا بنتا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے خون کا ڈلہ لوچھڑا اور اس کا ہڈیاں بنتی ہیں, پھر اس پر گوشت چڑھاتا ہے. یہ سب کہا کہ اللہ نے کہا فتبارک اللہ حسن الخالقین, کتنا بہترین اللہ پیدا کرنے والا ہے. اللہ اکبر. انڈے سے چوزے کو نکالتا ہے, چوزے سے مرغی کو نکالتا ہے, سب اللہ ہی کی قدرت ہے. لہذا اللہ کی قدرت پر غور کریں, خلق کی قدرت یعنی خلق پیدا کرنے کی قدرت پر غور کریں گے تو اللہ کی صفت کو ماننا اور اللہ ہی کو خالق جاننا ضروری ہو جائے گا. لہذا اس کا خیال کریں. تو خالق کا مطلب ہے سب کا پیدا کرنے والا, سب کا خالق, سب کا مالک, سب کا رازق. یہ اللہ تعالیٰ کے صفات میں ایک عجیب بات ہم نے یہ دیکھی, یہ ایک جو صفت کا نام ہے ساری چیزوں کے لیے حاوی ہے. یعنی جیسے میں نے کہا اللہ پیدا کرنے والا, صرف پیدا کرنے والا نہیں, پیدا کرنے والا, ان کے رزق کا انتظام کرنے والا, ان کی عمر مقرر کرنے والا, ان کو بیماری دینے والا, ان کو شفا دینے والا, ان کی پرورش کرنے والا, ان کی ہر چیز کو جاننے والا, کیسے پیدا, سب آتا ہے. ویسے اللہ کی ہر صفت دوسری ساری صفات کو ہے. انسان کا مسئلہ ویسا نہیں ہے. انسان کے اندر ایک صفت ہے, جیسے آپ نے ایک آدمی کے متعلق کہا فلاں صاحب عالم ہیں, علم کی صفت ان کے اندر ہے. سب صفت ہے کیا؟ ویسے نہیں ہے. جیسے عالم صاحب ہیں ٹھیک ہے, اچھا وہ خوبصورت بھی ہیں کیا, موٹے ہیں کیا, کالے ہیں کیا, اور صاحب گورے ہیں کیا, دیتے ہیں کیا, پڑھاتے ہیں کیا, سخی ہیں کیا, سب ہے کیا, کچھ نہیں, عالم ہے. لیکن اللہ کی کوئی بھی ایک صفت لے لو, پوری صفات اس کے اندر آتی ہے. یہ عجیب و غریب اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ ہر نام کے اندر اللہ نے سارے ناموں کی صفات کو جمع کر دیا ہے. میں کتنا غور کیا, مجھے بہت حیرت ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی قدرت ہے, ہر ایک نام کے ساتھ کئی صفات یا پوری صفات مل کر آتی ہیں, ویسے خالق کا بھی ہے. تو خالق پیدا کرنے والا. دوسرا آیا الباری. الباری کا مطلب بھی ہے پیدا کرنے والا, لیکن پہلے اس طرح کی کوئی مثال نہیں تھی. بغیر مثال کے, بغیر نمونے کے پیدا کرنے والا, اثر نو پیدا کرنے والا, ایسا اس کا معنی بیان کرتے ہیں. پھر اس کے بعد المصور, نقشہ دینے والا, نقشہ بنانے والا. تو تینوں باتیں ہوئی نا, اللہ نے اندازہ بھی کیا, اللہ نے پیدا بھی کیا, اور اللہ نے صورت بھی دی. یوں سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے لوگوں کو پیدا کیا, اتنے لوگوں کی تصویر بنائی, اور اتنے لوگوں کو بغیر کسی نمونے کے پیدا کیا. آپ اس کا نمونہ دیکھیے, دنیا میں کتنے عرب انسان ہیں. اس وقت سمجھے کہ دنیا کی آبادی 5.5 عرب ہے, 550 کروڑ یا اس سے بھی زیادہ ہوگی. لیکن دو انسان ملتے جلتے ہیں کیا, سب کا نقشہ, سب کی آنکھ ناک, سب اللہ نے الگ الگ بنائی, اس لیے کوئی کسی سے ملتا ہی نہیں. فالترا من تفاوت, آسمانوں کو دیکھو, زمین کو دیکھو, تم کوئی بھی چیز کے اندر فرق محسوس کرتے کہ اللہ اکبر. دو آدمی ایک ساتھ رہے تو لوگ بڑا تعجب کرتے رہے, دونوں کے چہرے ویسے تھے بھائی, جڑوان بچوں میں سے ہوتا نا, دونوں کو دیکھ کر بہت تعجب کرتے, اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے جی. ہاتھ کے اندر جو ہماری لکیریں ہیں انگلی کے اندر, یہ کسی بھی دو انسان کی لکیر آج تک نہیں ملی. چہرے تو کبھی مل بھی گئے, لیکن چہروں کی, ہاتھوں کی لکیر, بھلا اللہ نصب یا بنانا, ہم کتنی قدرت ہے, ہم اس کے انگلیوں کی لکیروں کو بھی ہم بنا سکتے ہیں, دوبارہ ویسے ہی اٹھائیں گے قیامت میں. اللہ اکبر. اللہ کی مخلوق کے اندر, اللہ کی تصویر اور نقشے کے اندر کوئی شریک نہیں. کتنا نقشہ بنایا اللہ تعالیٰ نے, کتنی تالے رہتے قفل, 1,000 2,000 1,00,000 کے بعد چابی پھر نئی سیٹ کرنی پڑتی, لیکن اللہ کے ویسے نہیں بھائی. اتنے کروڑوں انسان کو پیدا کیا لیکن ملتے جلتے نہیں. کوئی بھی جا کے انہوں میرے والد کر کے نہیں بولتا, کسی دوسرے آدمی کو پکڑا, انہوں بھی ایسے ہی نہیں ہوتا. اس کے والد دوسرے ہیں, اس کے والد دوسرے ہیں, اس کی ماں دوسری ہے, اس کی ماں دوسری ہے. عورتوں کے اندر بھی, مردوں کے اندر بھی, سب اللہ نے اتنا بڑا فرق رکھا. مصور, تصویر بنانے والا, نقشہ چھڑانے والا, اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. لہذا یہ اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے. زمین اتنی بنایا,
کہیں اللہ تعالیٰ نے بیچ میں چھوڑ دیا کیا جگہ, آسمان اللہ نے اتنا بنایا تو کہیں پھٹ گیا کیا آسمان, ٹوٹ ٹکڑے ہو گیا کیا, گر گیا کیا, کیسا نقشہ بنایا اور کیسے اللہ نے آسمان زمین کو پیدا کیا. فالترا من تفاوت, سورہ ملک کے اندر اللہ نے پوچھا انسان آسمان زمین کو دیکھ, تجھے کچھ بھی نقشہ کمی نظر آتی ہے کیا, تجھے کبھی کوئی اس کے اندر فرق نظر آتا کیا؟ بار بار دیکھ کے تھک جائے گا تو اللہ کی پیدائش میں, آسمان زمین کی پیدائش میں کوئی تجھے کمی نظر نہیں آئے گی. لہٰذا سب کو یہ جاننا چاہیے. البریہ کہتے ہیں مخلوق کو, نیک انسانوں تو خیر البریہ کہتے ہیں, برے انسانوں تو ان کو شر البریہ کہتے ہیں, جیسا کہ سورہ بینہ کے اندر اس کا ذکر آیا ہے. بخاری میں عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں سب سے سخت عذاب تصویر بنانے والے کو ہوگا. لہذا تصویر بنانا جائز نہیں ہے. تصویر بنانا کیا, جیسے آج کل آرٹسٹ صاحب کی تصویر بناتے ہیں نا, یہ جائز نہیں ہے. ایک تو آئندہ شرک کا شائبہ اس کے اندر ہے, اور اس کے علاوہ بھی اللہ کا گویا کام اپنے ہاتھ میں لینا ہے. تو پیدا کرتا کیا, تو جان ڈالتا, میں جان نہیں ڈال سکتا, تصویر بنا سکتا ہوں, اس لیے منع کیا گیا. تو لہٰذا ہر تصویر بنانے والے سے قیامت کے دن کہا جائے گا اس میں جان ڈالو, لیکن جان نہیں ڈال سکے گا. اب تصویر بنانا, فوٹوگرافی سے تصویر لینا, دونوں ایک ہی ہیں, لیکن ہمارے شیخ صالح بن حسیمین رحمۃ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا تھا کہ ہاتھ سے تصویر بنانا جائز نہیں ہے, لیکن فوٹوگرافی سے اگر کوئی تصویر نقشہ کھینچتا ہے تو وہ جائز ہے, اس کو حرام نہیں سمجھتے تھے. جائز ہے کا مطلب یہ ہے کہ صاحب کوئی فوٹو لیتا ہے آپ کی ضرورت کے لیے, لینے والا گنہگار نہیں ہے, اور فوٹو رکھنے والا بھی ضرورت کے لیے, وہ تو سب کے پاس جائز ہے. لیکن کوئی آدمی کسی کی تصویر فوٹو سے لیا تو اس کو بھی جائز قرار دیتے تھے شیخ صالح حسیمین رحمۃ اللہ علیہ, اور جبکہ دوسرے علماء نے اس پر سخت نکیر کی کہ بالکل یہ جائز نہیں ہے. ان کا استدلال یہ تھا کہ صاحب وہ تصویر تو ایسی ہے جو اللہ نے نقشہ بنایا وہی نہ دیا, وہ کھینچ کے اس میں بڑھایا نہیں گھٹایا نہیں, اور دوسری بات یہ ہے کیمرے وغیرہ کے اندر رہتی ہے, جب چاہے نکالے دیکھ لے, پھر اس کا تو ویسٹ کر دیے. کوئی رکھنے کے لیے کرتا ہے تو ان کے پاس بھی حرام ہے. بلا ضرورت رکھنا, پاسپورٹ آئی ڈی کارڈ وغیرہ کے بعد دوسری ہے, لہذا تصویر بنانا بھی گویا اللہ کی کاریگری میں دخل دینا ہے, اس لیے بچنا چاہیے. تو تین معنی ہم نے سیکھے, الخالق پیدا کرنے والا, الباری بغیر کسی سابق نمونے کے, بغیر کسی اس کے پیدا کرنے والا نمونے کے, المصور نقشہ چھڑانے والا, اللہ تعالیٰ نقشہ بھی چھڑاتا ہے, اللہ تعالیٰ پیدا بھی کرتا ہے, اور جو پیدا کرتا ہے ہر چیز کو نیا پیدا کرتا ہے. نمونہ پہلے ایسا پیدا کرنا, ویسا اور ایک پیدا اور ایک انسان کو پر. یہ باری نہیں ہے, یہ باری نہیں ہے. خالق پیدا کرنے والا, نقشہ بنانے والا, اور صاحب اندازے کے مطابق پیدا کرنے والا, جیسے چاہ ویسا پیدا کرنے والا, جتنا بڑا جتنا چھوٹا جتنا کالا جیسا چاہ ویسا پیدا کیا. لہٰذا انسان کو اللہ نے جیسے کچھ ہم کو بنایا ہے, ہم کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے اپنی حکمت سے اپنے علم سے پیدا کیا ہے, لہٰذا اپنی شکل صورت جسم صحت سب سے راضی رہنا چاہیے, تاکہ اللہ کی خالقیت پر ہم کو یقین ہو, اللہ تعالی ہمارے اندر ان صفات کو اپنانے کی اور ان کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.